السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ یہ دیکھیے کلاکاری کا اعلیٰ نمونہ آپ کو دیکھنے کو ملے گا. ہمارے ایک جناب ہیں جناب اصغر علی صاحب, انہوں نے اپنی کاریگری کا اعلیٰ پردرشن کیا ہے اور دیکھیے کہ ہمارے کتنے اچھے اچھے کلاکار اور یہ سب چھپے ہوئے ہیں, کتنے اچھے ڈھنگ سے ایک ایک چیز کو انہوں نے بنایا ہے. ہاں دیکھیے یہ مینارہ اور مسجد کا ڈیزائن ایک اوپر بھی بنا ہوا ہے, دیکھ لیجئے ماشاءاللہ ان کی ڈیزائننگ قابل تعریف ہے اور بہت ہی خوبصورت انداز میں یہ کلاکار ہے کلاکاری کرتے ہیں. بہت اچھے ڈھنگ سے مسجد کو بناتے ہیں فوم دوارا, کاغذ کے دوارا. اس لیے اپنے تمام ساتھیوں سے کہیں گے کہ اس کو زیادہ سے زیادہ پھیلائیں تاکہ ان کے کلا کے ذریعے سے دنیا فائدہ اٹھا سکے, ہم لوگ فائدہ اٹھا سکیں. کہیں کسی کے گھر میں اس طرح کی کوئی چیز بنوانی ہو تو برائے مہربانی وہ آرڈر بھی کر سکتے ہیں. اور یہ دیکھیے یہ ہیں ہمارے جناب اصغر علی صاحب, یہی ہے وہ کلاکار جنہوں نے اس مسجد کو اور ایسے ایسے بہت سارے ڈیزائن انہوں نے کیا ہے. تقریباً کئی ساری مساجد کا ڈیزائن انہوں نے اس طریقے سے بنایا ہے, ماشاءاللہ قابل تعریف ہے. آپ بھی دیکھ لیجئے کتنا خوبصورت انہوں نے بنایا ہے آگے سے پیچھے سے, اور ابھی اس کو شیشے میں پیک کر کے رکھا گیا ہے. اگر آپ لوگوں کو بھی ضرورت ہو تو آرڈر کریں گے انشاءاللہ آپ لوگوں کو بھی بنا کے دیا جائے گا. یہ دیکھیے کتنا زبردست انداز میں ہر چیز کو سجایا گیا ہے, دیکھیے دیکھ رہے ہیں. اور یہ دیکھیے دروازہ, مینارے, گنبد, ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے اصلی مسجد بنائی گئی ہو. اور کتنے اچھے ڈھنگ سے اس میں کلاکاری انہوں نے کی ہے, ان کی محنت کو اور ان کی مطلب بنانے کے طریقے کو بہت داد دینے کی ضرورت ہے. چلیے خیر بہرحال آپ لوگوں کے پاس میں اس کو بھیج رہا ہوں, اس کو زیادہ سے زیادہ پھیلائیں.